Assalamu alaikum, hello and welcome to the last program of our special transmission for PSL season 10. Or it has come down to the big one, the big game between Lahore Qalandars and Quetta Gladiators. बहुत ही धमाकेदार मुकाबला होने वाला है जी. दो बेहतरीन टीमों का मुकाबला है. अगर ग्रुप स्टेजेस के मैचेस की बात कर ली जाए तो जो पहला मुकाबला लाहौर और क्वेटा के दरमियान हुआ था वो 79 रन से लाहौर कलंदर ने जीता था, जिसमें बड़ी ज़बरदस्त 67 रन की नॉक खेली थी फ़खर जमान ने, और फास्टेस्ट 50 इस सीज़न की सैम बिलिंग ने बनाई थी 19 बॉलों पे, जिसकी बदौलत वो ये मैच बाआसानी जीते थे. और दूसरा मैच जो था वो बारिश की नज़र हो गया था, लेकिन ये कहना गलत नहीं है कि उस मैच में भी लाहौर कलंदर एक बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में था. 111 थे, 12वां ओवर चल रहा था, 3 खिलाड़ी आउट थे, तो वहाँ भी वो स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहे थे. आज क्या होता है ये बहुत जल्द पता चल जाएगा. मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. सबसे पहले कामरान आपकी तरफ बढ़ते हैं. मुझे बताइएगा क्या लग रहा है, दोनों टीमें, जाहिर है हम कोयटा की तो शुरू से बात कर रहे हैं, ज़रा सा बीच में एक बुरा टाइम भी आया था बहुत थोड़ी देर के लिए, लेकिन उन्होंने चीज़ें ठीक की और वो स्ट्रेट अवे इस्लामाबाद को हरा के प्लेऑफ में फाइनल में पहुंचे. लाहौर कलंदर इतनी स्ट्रांग नहीं नज़र आ रही थी, लेकिन 3 मौके ऐसे आए, डू एंड डाई मैचेस जीते हैं. व्हाट डू यू से? देखिए बिल्कुल ऐसे ही, और लाहौर कलंदर के लिए टॉस जीतना बड़ा ज़रूरी है, पहले बैटिंग करना बड़ा ज़रूरी है. अगर वो चेस में गए तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन कोयटा के लिए चांस है क्योंकि रिदम में अब बैटिंग भी है, परफॉर्म कर रहे हैं, चेस भी किया हुआ उन्होंने, टीम बड़ी बैलेंस है. तो कोयटा के लिए मुझे नहीं लगता कि इतनी प्रॉब्लम होगी चेस करने में जितनी प्रॉब्लम लाहौर कलंदर को होगी. और लाहौर कलंदर ने जैसे कमबैक किया, जैसे फाइनल के लिए क्वालिफाई किया, अनबिलीवेबल क्रिकेट खेली है, एक्सीलेंट. लोकल लड़कों ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, जिम्मेदारी ली है, जिसकी वजह से आप देखें फाइनल के लिए सबसे ज़्यादा प्रेशर डैरन मिचेल, बार बार हम कह रहे हैं, बिलिंग, सिकंदर नहीं है, उसके बावजूद इस टीम ने क्वालिफाई किया. और बाकी टीमों में अगर ये प्लेयर चले जाते हैं तो उन्होंने तो सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए आना था. तो शाहीन को भी क्रेडिट जाता है कि उसने कैप्टनसी बड़ी ज़बरदस्त की है और कॉम्बिनेशन राइटली खिलाया. और सबसे बड़ी बात, सलमान मिर्ज़ा जो इनकी बॉलिंग लाइनअप में आया ना, नया बॉल जैसे वो, बहुत फ़र्क पड़ा है. उसने आउट भी किए, एक मैच्योर बॉलर लग रहा है कि जिसका फ़ायदा लाहौर कलंदर को है. लेकिन एक अच्छा फाइनल जो कांटेदार नज़र आना चाहिए वो नज़र आना चाहिए, होना चाहिए. बासित भाई ये बताइएगा कि जब हम देखते हैं ना तमाम टीमों को, तो हमें ये फील होता है कि जिनके लोकल प्लेयर अच्छा करते हैं उन्हीं टीमों की जो है वो परफॉर्मेंस ज़्यादा सामने आती है. टीमें चाहे हो सकता है कराची इनसे बेहतर हो, इस्लामाबाद इनसे बेहतर हो, लेकिन लाहौर के लोकल प्लेयर्स ने जो जिम्मेदारी ली है बड़ा फ़र्क पड़ा है. 100%. जिस तरह अभी कामी ने बात करी सलमान मिर्ज़ा की, वो आया और वो छा गया. 3 मैच खेले और एक में 4 आउट करें, एक में 3 आउट करें, और मेरे ख्याल दोनों में प्लेयर ऑफ द मैच हुआ. वो छा गया. सबसे बड़ा जो एडवांटेज मेरी नज़र में हुआ ना लाहौर को, जो दोनों श्रीलंकन आए ना, दे परफॉर्म वेल. हम किसकी बात करते हैं? बिलिंग की और मिचेल की, हर प्रोग्राम में करते हैं, और सिकंदर रजा की. सिकंदर रजा चले, वो तो आ गया वापस. नहीं, कल रात उसकी टीम हार गई थी, लेकिन नहीं, वो टेस्ट मैच हार गए, लेकिन लाहौर वाले बुला सकते थे. लेकिन वक्त अगर एक दिन भी होता 12 आउट हैं उसके और रन्स भी हैं उसके. तो आप ये देखें कि वो कितनी जल्दी एडजस्ट कर गया. परेरा भी और राजा पाक से जो उनके प्रेसिडेंट थे साहब पहले नाम का, तो ये राजा पाक से ना हमें एक मैच में हराया है पाकिस्तान को. जी मुझे पता है, एशिया कप का फाइनल. एशिया कप. और जो उसने नसीम शाह को ऐसा कवर पे लास्ट बॉल पे छक्का मारा था, मुझे आज तक याद है. वो मैंने कहा बड़ा सेंसिबल प्लेयर है, गुड क्रिकेटर. तो ये फायदा है. देखें इस वक्त दोनों टीमें बराबर हैं. थोड़ा सा एडवांटेज जो है ना कोयटा के दोनों स्पिनर का है, चाहे वो अबरार की सूरत में हो, चाहे वो हमारे उस्मान तारिक भाई हो. ये एडवांटेज लाहौर के पास नहीं है. वो नईम से बॉल करा रहे हैं और शाकिब से करा रहे हैं. पहले मैच में शाकिब से 1 ओवर कराया, दूसरे में 3 ओवर कराए. हो सकता है आज 4 करा दें क्योंकि नईम के बॉल भी लगी है. ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज है लाहौर को. बाकी बैटिंग हो, बॉलिंग हो, फील्डिंग हो, दोनों टीमें मुझे बराबर लगती हैं. दोनों बराबर रखनी. कोयटा को थोड़ा सा एज नहीं जाता ज़्यादा अगर वैसे आप देखें तो. देखें फिन एलन और रोसो उनका एक ही स्टाइल है. साउथ डिफरेंट प्लेयर है, वो टाइमर है. तो अब लाहौर के पास अगर आप अब्दुल्ला शफीक को देखें, वो टाइमर है, लेकिन वो नंबर 3 पे आता है. सऊद ओपनर आता है. उनका नंबर 1 फिन एलन और नंबर 3 ऐसे प्लेयर हैं, खड़े हो गए तो 10 गेम वैसे ही खत्म हो जाएगा. और इसी तरह फौजी भाई है हमारा, फकर और नईम,
انہیں پارٹنرشپ مل گئی تو وہ اڑا دیں گے. بالکل صحیح ہے. یہاں پہ شاہین شاہ آفریدی ورسز عامر کا بھی مقابلہ ہے. یہ بھی بہت زبردست کمپٹیشن ہے. عامر بہت اچھے بال کر رہے ہیں. عامر بہت زبردست بالنگ کرا رہے ہیں. شاید بھائی میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا جی ابھی جیسے باسط بھائی بات کر رہے تھے کہ سعود ادھر اور یہاں عبداللہ شفیق, سملیرٹی دکھتی ہے بٹ عبداللہ بالیں زیادہ نہیں ضائع کرتے, وہ اپنا نکل کے تیز بھی چل رہے ہوتے, شارٹس ہیں, ٹائمنگ ہے, لیکن ان کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ تیز کرنا ہے گیم. دونوں بلڈ کرتے ہیں اننگز. اگر آپ 65 رنز والی اننگز دیکھیں, پہلی 8 گیندوں میں 5 رنز تھے عبداللہ شفیق کے. اس نے پھر گریجولی مارنا شروع کیا, اس کے بعد شارٹس ہیں, اس کے بعد ٹیکنیک ہے. سعود کے پاس بھی بہت اچھی ٹیکنیک ہے, لیکن سعود اتنے لمبے چھکے نہیں مار سکتا جس طرح عبداللہ شفیق مارتا ہے. میرے حساب سے دونوں ٹیموں کی بالنگ اسٹرانگ ہے. 5 دفعہ دونوں ٹیموں نے ٹارگٹ ڈیفینڈ کیا ہے, جو ایک اچھی بالنگ کی نشاندہی کرتا ہے. لیکن اگر لاہور قلندر تھوڑا سا سوچیں, ایک ماسٹر اسٹروک ان کا یہ ہونا چاہیے کہ وہ آصف آفریدی کو ڈالیں. شاکب الحسن کچھ بھی نہیں کر رہا, نہ بیٹنگ میں نہ بالنگ میں. وائی ناٹ آصف آفریدی؟ بالنگ میں آپ یوز بھی نہیں کر رہے, ٹاپ آف دی آرڈر بھی کرا کے دے گا, اینڈ میں بھی کرا کے دے گا, مڈل میں بھی کرا کے دے گا. اور تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے حسن نواز کی فٹنس کے اوپر. اس نے اینکل ٹوسٹ کیا تھا پریکٹس میں. 80% اس کا یس ہے, لیکن 20-25% جو نو ہے وہ کوئٹہ کے لیے بڑا افیکٹ کر سکتا ہے. لیکن کیا آپ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ آصف آفریدی کو ڈال کے شاکب کو بٹھا دیں, یہ فائنل میں وہ کرنے جائیں گے؟ کرنا چاہیے. میں نے پتہ نہیں کیا, اور اچھا بھی نہیں لگتا کہ کسی دوسری ٹیم سے پوچھو. فرشتے اپنے اچھے ہوتے ہیں, فرشتے دوسروں کے بتاتے بھی نہیں. تو ہونا یہ چاہیے, اس لیے کہ شاکب ایک عجیب سی نان سیریسنس ہی ہے. اس کے خلاف بنگلہ دیش میں جو کیسز چل رہے ہیں, وہ اب امریکہ شفٹ ہو گیا, بنگلہ دیش سے نہیں کھیل رہا, وہ ریگولر کرکٹ نہیں کھیل رہا. اس نے دونوں میچوں میں بالکل مایوس کیا لاہور قلندر کو. بالکل ٹھیک ہے. دونوں ٹیموں کی بالنگ پہ تو ہم نے بات کی ہے. بیٹنگ کے حوالے سے ذرا ابھی تک دونوں ٹیموں کے پی ایس ایل سیزن 10 میں جو ہائیسٹ سکور ہیں ان پر ایک نظر ڈال لیتے ہیں. پہلے لاہور کے ہیں, اور لاہور کا پہلا بڑا سکور ہی جس میچ کے بارے میں میں بات کر رہا تھا 219 کوئٹہ کے خلاف ہی ہے. پھر اس کے بعد 209 اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف, اور پھر 202 اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف ونس اگین. تو دونوں جو بڑی ٹیمیں ہیں ان کے خلاف اچھی پرفارمنس ہے لاہور قلندر کی. اب کوئٹہ کے ہائی سکورز پر بھی ایک نظر ڈال لیتے ہیں, جس میں سب سے بڑا سکور 263 ورسز اسلام آباد یونائٹڈ, اس کے بعد 216 اگینسٹ پشاور, اور پھر 209 اگینسٹ اسلام آباد یونائٹڈ ونس اگین. تو دونوں, ان کو اسلام آباد اچھا لگ رہا ہے, ان کو بھی اسلام آباد زیادہ اچھا لگ رہا ہے. یہ کیا ریزن ہے کامران؟ شکر ہے کراچی نہیں ہے دونوں میں. دونوں میں کراچی نہیں, اسلام آباد نسیم شاہ تھا نا, اس وجہ سے. ایسی ٹیم نہیں ہے جیسے وہ سٹیٹس آپ نے دکھائے ہیں, بڑی زبردست ٹیم ہے, لیکن اب خود غلطیاں کی ہیں اسلام آباد میں. تو ان کو یہ پرابلم بھی ہے نا, یو ہیو ٹو گیو دیم دیٹ کریڈٹ کہ وہ جیسن ہولڈر چلے گئے تو وہ ان کو ایک پرابلم ہوئی. جیسن ہولڈر کے ہوتے ہوئے وہ 4 میچ آ رہے ہیں, 3 میچ آ رہے ہیں, تو یہ نہ سوچیں وہ 5 جیتے بھی ہیں, اچھی پرفارمنس کی ہے. لیکن خیر دونوں کی بیٹنگ دیکھیں کتنی زبردست ہے, بڑے میچز میں بڑا سکور کیا ہوا ہے. یہاں پہ نظر آتا ہے کہ فخر زمان کی فارم کتنی امپورٹنٹ ہے لاہور قلندر کے لیے. اس وقت نمبر 2 سکورر بھی ہے پی ایس ایل میں. آپ دیکھیں کہ نمبر 1 بن جائے گا, اللہ کرے آج سکور کرے, اچھا سٹارٹ بھی دے. بڑا ضروری ہے آج کے میچ میں, فائنل ہے. فخر زمان کی امپیکٹ پرفارمنس جب وہ کھیلتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ ٹیم آلموسٹ 90% جیت جاتی ہے, اور میچ ونر پلیئر ہے. اس کے ساتھ نعیم کی جیسے فارم آئی ہے زبردست. عبداللہ شفیق لگتا ہی نہیں ہے کہ یار یہ نیشنل ٹیم سے ڈراپ ہوا ہے, ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی ورلڈ کلاس پلیئر کھیل رہا ہے, ورلڈ کلاس بیٹسمین کھیل رہا ہے. جیسے وہ اس کی شارٹ سلیکشن دیکھیں, ٹیکنیک دیکھیں, مینٹلی کتنا اسٹرانگ ہے, گیم اویئرنیس کتنی زبردست لگتی ہے. اللہ کرے اس چیز کو کنٹینیو رکھے نیشنل ٹیم میں, ضروری بھی ہے. ایسا پلیئر زیادہ دیر باہر نہیں ہونا چاہیے, لیکن اچھا لاہور قلندر کے لیے. پھر بالنگ میں جیسے بار بار ہم سلمان مرزا کی بات کرتے ہیں, بڑا زبردست. پھر شاہین نے جیسے لاسٹ میچ میں بالنگ کی, ایک اچھا کمبینیشن بنا ہوا ہے. کوئٹہ کے لیے میں آپ کو بار بار کہوں گا اتنی مشکل نہیں ہوگی چیز کرنے میں, وہ یوز ٹو ہیں. لاہور قلندر کے لیے مشکل ہوگی چیز کرنا, یہ دیکھنا پڑے گا کہ ٹاس کتنا بڑا امپورٹنٹ. بڑا امپورٹنٹ کراچی کنگز کے خلاف بڑا اچھا چیز کیا تھا, جو اس پی ایس ایل کا سیکنڈ بیسٹ چیز تھا. شاید بھائی وہ دیکھیں, وہ بالنگ میں بڑا فرق ہے. ان کے پاس جو 2 اسپنر ہے نا, وہ دیکھیں ان وہ کتنا فائدہ, وہ کرنے نہیں دیں گے. لیکن ٹیم نے تھوڑا بہت کانفیڈنس ہوگا. لاہور کی بیسٹ چیز یہ ہے کہ لاہور جب بھی انٹینٹ سے کھیلتا ہے, ابھی اسلام آباد یونائٹڈ کے خلاف انٹینٹ سے کھیلے 200 کر دیے, انٹینٹ سے کھیلے کراچی کنگز کے خلاف شروع سے مارنا شروع کر دیا, آپ نے 191 چیز کر دیے. لیکن لاہور ایک اسٹائل ہے, لاہور کا جو شہر کا بھی اسٹائل ہے, جو لوگوں کا بھی اسٹائل ہے. لاہور کی پان کی دکان پہ جائیں 3 آدمی ہوں گے, ایک کتھا لگائے گا,
دوسرا چونا لگائے گا, پھر تیسرے کو دے گا چھالیاں ڈال دو. اتنی دیر میں کھارا در کا ایک پان لگانے والا 10 پان لگا لیتا ہے. تو مطلب میں کہنے کا مطلب بالکل پان والی لیٹ بیک ایٹیٹیوڈ, لیکن جب کرنے پہ آتے ہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہاں بالکل صحیح ہے, لیکن میں ایک چھوٹی سی بات کر رہا ہوں, چھوٹی سی تو کر لیں. ہاں لاہور میں پان کھایا آپ نے؟ بالکل کہا ہے. لیکن دیکھیں کوئٹہ کی ٹیم کی اس لیے بات کر رہا ہوں, 4 فاسٹ بولرز کے ساتھ کھیل رہے ہیں تو 9 سے 10 اوور اسپنر سے کروا رہے ہیں. آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں اسپنر سے بچیں گے تو فاسٹ بولرز کے ہاتھ لگ جائیں گے, تو بڑا اچھا کمبینیشن. وہ ان کو لاہور کو جو کامران بات کریں, لاہور کو اپنی بالنگ پہ نا بھروسہ بھی زیادہ ہے, وہ اس سے ڈیفینڈ کرنا مطلب ان کو زیادہ لگتا ہے کہ اس کی بیس پہ وہ روک سکتے ہیں. ایک بار کراچی کے خلاف بھی ہو چکا ہے, ابھی تک پٹائی ہوئی نہیں ہے. نہیں لاہور 15 اوور والے میچ میں بہت پٹائی. کوئٹہ کی آپ دیکھو, چھٹا بالر وہ سعود کر رہا ہے, انہوں نے 3 پیسر اور 2 اسپنر کے ساتھ ہی جا رہا ہے. جہاں پہ پٹائی ہوگی وہاں پہ کپتانی بھی پتہ چلے گی, فیلڈ پلیسمنٹ بھی پتہ چلے گی, اور کیا بالر ڈیلیور کرتے ہیں یہ دیکھنا پڑے گا. ایکسیپٹ جب بھی کوئی پارٹنرشپ بلڈ ہو رہی تھی نا, یوزڈ ٹو ہے سعود نے اپنے آپ کو بڑا کلیورلی یوز کیا. جب بھی پارٹنرشپ بلڈ ہونے شروع ہوتی تھی, کوئی وکٹ گرتی تھی, تب وہ اپنے آپ کو لاتا تھا. اسی لیے اس نے آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ کی ہے بالکل, اور کیپٹنسی بھی اچھی رہی. obviously آپ ایسے فائنل میں نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ آپ نے کپتانی میں اپنا ذہن نہ لگایا. ڈے بائی ڈے بہتر ہوتا گیا. ہاں تو ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گا کامی سے بھی اور شاہد بھائی سے بھی, کہ آج کل میں دیکھ رہا ہوں کہ کپتان جو ہے بالر کو چھکا لیتا ہے وہ تالی بجا رہا ہوتا ہے, یہ کیا وجہ ہے؟ تھوڑا سپورٹ کر رہا ہوتا کہ دل نہ چھوٹا. کیا کوئی پلان بنایا تھا اس میں چھکا لگ گیا, شاید یہ وجہ ہو سکتی ہے, ورنہ یا تھوڑا سا اس کو بیک کرنے کے لیے, اس کو شو کرنے کے لیے کپتان نے پلان دیا ہوگا نا یہ بول کر, اس پہ چھکا پڑ گیا ہوگا تو وہ اپنے کو 2 میچ سے دیکھ رہا ہوں نسیم شاہ کی بال پہ شاداب تالی بجا رہا ہوتا ہے. نہیں میں نے کئی کپتانوں کو دیکھا ہے, یہ اچھی چیز ہے کپتان کی طرف سے کہ جو کرنا ہے وہ باہر جا کے کرے, ابھی آپ بیک کریں. نہیں اچھی بات ہے, لیکن وہیں غصہ کرنا ضروری نہیں ہے. رائٹ ٹائم پہ یوٹیلائز کرنا اپنے بولرز کو, یہ اندازہ ہونا چاہیے کپتان کو, جو ہمیں کم ہی نظر آیا 1-2 کپتانوں کے علاوہ. اس پی ایس ایل میں مجھے زیادہ افسوس اس بات پہ ہے کہ جس کو چھکا پڑ رہا ہے وہ ہنس رہا ہے, جو نو بال کرا رہا ہے وہ مسکرا رہا ہے. تو آپ کو اپنی غلطی خود ریئلائز کرنی چاہیے, آپ کے اوپر تو غصہ ہونا چاہیے اس بات کا. فرق کیا ہے پروفیشنلزم کا, یہ چیزیں ہماری کرکٹ میں دور ہوتی جا رہی ہیں. دوسرے بولروں کو چھکا لگتا ہے وہ کیا ہنستے ہیں, انٹرنیشنل کرکٹ میں لیگ میں دیکھیں کیسا اگریشن نظر آتا ہے. تو یہ چیزیں, اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پلیئروں کو نا پیمپرز کیا جا رہا ہے بہت زیادہ, ان کو احساس نہیں دلوایا جا رہا کہ بھائی یہ کرکٹ ہے, یہ آپ کی نہیں, آپ کرکٹ سے بڑے نہیں ہیں, اس کو رسپیکٹ دینی پڑے گی, پھر ہی جا کے فائدہ ہوگا. 90s کے لونڈے جو تھے نا وہ اردو میں گالی دیتے تھے بیٹسمین کو جب چوکا لگتا تھا نا, چھکا انگلش میں نہیں دیتے, اردو میں دیتے تھے, سوائے وسیم بھائی اور وقار کے. باقی جو بالر تھے نا اردو میں گالیاں دیتے تھے. کوئی پنجابی میں, پنجابی میں دیتے ہوں گے, جو جس میں کمفرٹیبل ہے. ہم انہیں بولتے تھے بھائی انگلش میں نہیں دیتے ہو, لیکن جس کو دی جا رہی ہے لیکن جس کو دی جا رہی ہے اس کو سمجھ آنی چاہیے. کہیں وہ خوش ہو جائے کہ یار شکریہ شکریہ. آپ یقین کرو کہ 1-2 سے بولا بھی کہ بھائی نے تم انگلش میں گالی کیوں نہیں دے رہے, ہوتا ہے فائن نہ ہو جاتا. اچھا بات بیٹنگ کی ہو رہی تھی تو ذرا چھکوں پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں. موسٹ سکسز بائی ٹیم اینڈ پلیئر ان پی ایس ایل 10, جس میں لاہور کے 110 چھکے ہیں, جس میں سے 24 فخر زمان کے ہیں. کوئٹہ کے 81 چھکے ہیں. کلیئرلی بڑا ڈفرینس ہے دونوں کے درمیان, ٹیموں کے درمیان. اور حسن نواز کے 24 چھکے ہیں. تو شاہد بھائی وہ حسن نواز کا ہونا بہت ضروری ہے, ورنہ وہ جو فخر کے سامنے دوسرا اس ٹائپ کا پلیئر ان کے پاس تھوڑا کم پڑے گا. پی ایس ایل 10 میں اگر کسی پلیئر نے سب سے زیادہ امپریس کیا تو وہ حسن نواز ہے. اس نے یہ کوالٹی شو کی کہ اگر اسے اوپن نہیں بھیجا جا رہا تو وہ 4 پہ بھی کھیل کے دکھائے گا. اس نے 3 میچ جو فنش کر کے دیے, کمال کے فنش کر کے دیے, 64 ناٹ آؤٹ, 67 ناٹ آؤٹ, 2 میچ فنش کیا, اور 100 جو تھا اس کا وہ پہلی اننگز میں تھا. تو اس نے ریمارکبلی شو کیا ہے. اس نے ایک کوالٹی جو سب سے اچھی, جو ہمارے بیٹسمینوں میں سب سے زیادہ مسنگ ہے انٹرنیشنل کرکٹ میں, وہ ڈیپ لے جاتا ہے گیم کو. اس کو اپنے اوپر بلیف ہوتا ہے کہ میں آخری 2 گیندوں پہ بھی 2 چھکے مار کے میچ جتوا سکتا ہوں. اس لیے کہ جب اس نے آکلینڈ میں سینچری کی تھی, ٹیپ بال کا پلیئر ہے, یہ بیکار ہے, پھر اس نے
پوری سیریز میں صرف ایک ہی میچ میں اسکور کیا, باقی میچوں میں 0-1 0-1 اس طرح. لیکن یہاں پہ PSL 10 میں موسٹ امپریسو پلیئر از حسن نواز. نمبر اس کو اچھا ملا ہے, اس کو نمبر اچھا ملا ہے, دوسرا اچھا ہے, لیکن یہ بات یہاں ختم نہیں ہوتی کہ فلاز ابھی بھی ہیں یہاں پہ. تو ہماری تو فیلڈنگ اتنی خراب ہوئی ہے, اتنے تو موقع ملے, کھیلا بہت زبردست, سب سے زیادہ کیچ. بالکل وہ خود نہیں کہتا کہ میرا کیچ چھوڑا, یہ کوئی نہیں کہہ رہا, بٹ ایشوز تو ہے نا جس کو اس کو بھی سالو کرنا ہے, کیونکہ انٹرنیشنل میں یہ والے موقع نہیں ملیں گے. جب آپ مارنے جاتے ہیں, کھیلنے جاتے ہیں, تو یقیناً آپ کے اونچے شاٹ لگتے ہیں, کیچ بھی گرتے ہیں, لیکن اس پلیئر کو پھر یہ اپنے آپ کو ایبلٹی شو کرنی چاہیے کہ نہیں میں ڈیپ تک لے کے جاؤں گا اور میں زیادہ کیچ نہیں دوں گا. بالکل صحیح ہے. کامران دیکھیں, حسن نواز نو ڈاؤٹ بڑی زبردست پرفارمنس دی ہے. یہاں پہ پھر سوال کیا جائے نا سلیکشن کمیٹی سے یا اس سے کہ کہاں سے کرکٹ اس نے سٹارٹ کی ہے, کس نمبر پہ کی ہے. یہاں تو چل گیا 4 پہ, کیا انٹرنیشنل کرکٹ میں بھی 4 پہ کھیلے گا, 5 پہ کھیلے گا, کہ سائم اور فخر میں سے دونوں میں سے ایک کھلائیں گے تو اس کو اوپن کروائیں گے. صاحبزادہ بھی تو ہے, صاحبزادہ بھی ہے, حارث بھی ہے, حارث بھی 5 اوپنر ہے, کیپر بیٹسمین. دیکھیں وہ تو زیادتی ہوگی نا اس کے ساتھ, لیکن یہ اس کو آپ اسی کے نمبر پہ کھلا سکتے ہیں. یہ ان کی پرابلم یہ رہی ہے کہ سعود اوپن کرتا رہا, جس کی وجہ سے حسن نواز کو نیچے جانا پڑا 4تھے 5ویں نمبر پہ. اب دیکھیں 3 پہ بھی کھیلا, وہ ٹیکنیک نظر نہیں آئی. تو یہ اب آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ مینجمنٹ نے اس کو بہتر کیسے کرنا ہے, یا عثمان خان کی طرح اس کو جنگلوں میں چھوڑ دینا ہے, اس کو بہتر کیسے کرنا ہے, نئے بال کو کیسے سروائیو کرنا ہے, وہ ساری چیزیں اس کو بتانی پڑے گی. پھر جا کے چیزیں بہتر ہوگی تو یہ اور اچھا ہو جائے گا اور ڈیولپ کرے گا اپنے آپ کو. تو یہ پروفیشنلی میں کہتا ہوں کہ ہم کرکٹ نہیں چلاتے, لڑکے کو آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے کہ اس میں ویکنس کیا ہے, کیا کام کرنا کیا نہیں, چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ جنگل میں چلا جاتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ باسط بھائی اگر چیزیں ابھی ٹھیک نہیں کی نا تو وہ پھر PSL ڈومیسٹک لیگ کا پلیئر ہی بن کے نہ رہ جائے. یہاں سے اس کو ایک سٹیپ آگے لے کے کیسے جانا ہے, یہ تو کوچز کا کام ہے. وہی کوچز کس طرح ٹیوننگ کریں گے. پہلی چیز ابھی آپ دکھا رہے 110 چھکے دکھائے تھے نا آپ نے, وائٹ ٹیم ہے جس کی طرف سے کوئی 100 نہیں ہوا. لاہور قلندر اپنا کوئٹہ کی طرف سے 2 ہوئے, روسو اور حسن نواز, ہماری طرف سے بھی ہوئے, کراچی کی طرف سے بھی. صحیح ہے. اسلام آباد پشاور اس نے کیا, پشاور کا نہیں ہوا, اور ملتان پشاور سے نہیں ہوا, ملتان سے رضوان نے کیا ہے, پشاور سے نہیں ہوا. پشاور کو کوچ نیا چاہیے. 100 نہیں ہوا, لیکن ٹیم کی جس کے 300 کم از کم آپ بتائیں نام اس کا. حاجی صاحب بہت اچھا, آپ غلط ایک سیزن ہو جاتا ہے. حاجی صاحب کے بارے میں تھوڑی بول رہے ہیں, وہ حاجی صاحب تو کوچ ہے ہی نہیں. نہیں کوچنگ وہ کرتے رہے پہلے 3-4 سال بھی ڈائریکٹر ہے نا, وہ ٹیکنیکل ڈائریکٹر. کرکٹ تو چلانے آتا ہے نا ان کو, کام تو اتنا کیا ہے نا. لیکن خیر بات کہیں اور جا رہی ہے, پھر کبھی کر لیں گے. اجازت ہے پوری کر لو, پان والے کا پوچھ لیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ لاہور بالکل ڈفرینٹ ٹیم کھیل رہی ہے. جو آپ بتا رہے ہیں نا باؤنڈریز کی ان کی اسکل, وہ ان کے پاس پاور ہٹنگ بہت اچھی ہے. میں اس میں شاہین شاہ آفریدی کا نام نہیں لے رہا, کبھی بات سے وہ بھی نمبر 4 آ جاتا تھا لاسٹ ایئر. جی آل راؤنڈر. یہ چیز دوسری ٹیموں میں کم ہے بنسبت لاہور کے, یہ ان ایڈوانٹیج ہے. اور جہاں پہ شاہین شروع میں آؤٹ کر دیتا نا 2 اوور میں, جہاں بھی اس نے آؤٹ کرے, چاہے انٹرنیشنل کرکٹ میں بالکل چاہے PSL میں, وہ بالکل ہی ڈفرینٹ نظر آتا ہے. لاہور کی طرف سے ایک ہی میڈن اوور ہوا ہے جو شاہین نے کرا ابھی لاسٹ میچ میں. ان کا جو ابھی آصف آفریدی والی بات کری, وہ آپشن برا نہیں ہے, وہ بیٹنگ بھی اچھی کر رہے تھے, لیکن میرے خیال ہے چانس لینا ذرا. باسل بھائی وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آصف آفریدی باہر بیٹھنا بنتا نہیں, مجبوری ہے ان کا, کمبینیشن ایسے ہی بنتا ہے. دیکھیں اوپر سے جلدی آؤٹ ہو گئے نا 2-3, تو ان کی بیٹنگ لائن اپ ساری ایکسپوز ہو جائے گی. ثاقب ایک امید تو ہے نا, کیونکہ ان کے ٹاپ 3 کا بھی وہی والا سین ہے نا کہ ہمیشہ کسی دن ایسا, اب آخری میچ رہ گیا ہے, اگر آپ بتائیں کہ شروع میں ہی فخر آؤٹ ہو جائے تو پریشر بہت زیادہ آ جائے گا. دیکھیں ایٹ لیسٹ اس کو ایکسپیرینس تو ہے نا, T20 اسپیشلسٹ بھی ہے, ٹھیک ہے ریسنٹلی فارم اچھی نہیں ہے, لیکن ایک امید تو ہے نا, ایک امید تو ہے نا یار, یہ 25-30 تو کر لے گا نا, 2 اوور تو کر لے گا نا, وہ ایک میرے خیال سے رول مل رہا اس کو سپورٹ کرنے کا. صحیح ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آ کے ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to our special transmission. اور بات ہو رہی ہے اس بڑے مقابلے کی, دا فائنل کون جیتے گا, اس پر ابھی ہماری ڈسکشن چل رہی ہے. دونوں کپتان کیا سوچتے ہیں اور ان کا کیا پیغام ہے, آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں.
पाकिस्तान क्रिकेट और PSL को आपने हमेशा सपोर्ट किया है. आपकी सपोर्ट इस टीम को चाहिए, लाहौर कलंदर को चाहिए. आपकी अपनी टीम फाइनल में आई है तो आए और इस PSL के फाइनल को इंजॉय भी करे और जो अच्छी क्रिकेट खेलेगा वही जीते. HBL PSL के जो फैंस हैं वो उनकी सपोर्ट हमारे हमेशा से रही है और कीप सपोर्टिंग अस. हमारी बहुत कोशिश होगी कि हम आपको एक अच्छा मैच दिखाएं और आपको एंटरटेन करें और आप हमें इस तरह सपोर्ट करते रहें. आपका सपोर्ट हमारे लिए हमेशा से बहुत इंपॉर्टेंट होता है. हेड टू हेड पर भी नजर डाल लेते हैं कि दोनों टीमों के अब तक के जितने मुकाबले हुए हैं उसमें किसका पलड़ा भारी है. तो वो कोई ज़्यादा मेजर फ़र्क है नहीं क्योंकि 19 मैचेस हुए हैं, 10 लाहौर जीता है, 9 कोयटा जीता है और ये है पोजीशन. तो कामरान कैसा देख रहे हैं? हिस्ट्री भी कहती है कि दोनों टीमें बराबरी की हैं और फाइनल में भी एक का सफ़र थोड़ा आसान रहा है लेकिन एक टफ होती हुई आई है अपनी गलतियों से सीखते हुए. जैसे कराची के ख़िलाफ़ जो मैच था वो हम बार बार यही कह रहे थे कि कराची का वहाँ हारना बनता नहीं है क्योंकि इतनी गलतियाँ लाहौर ने की थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने उससे अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर किया. देखिए बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने चेस किया, एक कॉन्फिडेंस आया है. लेकिन ये क्वालिटी बॉलिंग है, इनके खिलाफ चेस करना इतना आसान नहीं होगा जितना आसान कराची के खिलाफ हुआ है. स्पिनर्स क्वालिटी है, फास्ट बॉलर आप देखें आमिर है, मोहम्मद वसीम, फ़हीम अशरफ बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं. तो एक टफ़ चेज़ होगा लाहौर कलंदर के लिए. बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, अगर पहले बार बार कह रहा हूँ अगर पहले बैटिंग कर ली तो फिर कोयटा के लिए आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल ही गेम से आउट हो जाएंगे. हेड टू हेड आप देखें 9-10 का और मुकाबला इवन मुझे लग रहा है अच्छा मैच नज़र आए, क्वालिटी क्रिकेट नज़र आए. एक फाइनल जैसे लास्ट ईयर हुआ था इस्लामाबाद का और मुल्तान का, ऐसा ही था ना, लास्ट बॉल पे फैसला हो, ऐसा फाइनल होना चाहिए और लोगों को इंटरटेन करे. और सबसे बड़ी बात है, मेरी रिक्वेस्ट है लाहौर वालों से कि ये फाइनल देखने जाएं. ये ब्रांड आप लोगों की वजह से बना है, आपके बगैर हम कुछ नहीं है, ये क्रिकेट कुछ नहीं है जब तक आप नहीं आएंगे स्टेडियम में देखने के लिए. इस साल देखा कि कितना डेंट पहुंचा, आप लोग नहीं आए. ठीक है, अंडरस्टैंड करते हैं, नाराज है लोग हमारी नेशनल टीम की जो परफॉर्मेंस है, लेकिन भूल के हमने आगे जाना है तो ज़रूर देखने जाएं और इंजॉय करें इस फाइनल. शाहिद साहब ये बात जो है ये आपसे भी करना चाहूँगा. पहले सिर्फ कराची के ऊपर होता था कि कराची में क्राउड नहीं आता और उसकी बहुत सारी वजूहत थी. एक मेन सड़क बहुत अरसे से बन रही है, ट्रैफिक का भी लोगों को प्रॉब्लम होता है, पार्किंग इशू है थोड़ा ये, और ऑब्वियसली मल्टी कल्चरल लोग रहते हैं यहाँ पे, काम ये वो. लेकिन बाकी शहरों में ऐसा रिस्पांस नहीं था. लाहौर में हमेशा क्राउड आता था, इस बार वहाँ पे भी थोड़ी कमी देखी है. एवरेज क्राउड पिंडी में ज़्यादा अच्छा है जी, मुल्तान में भी थोड़ा बेहतर था, लेकिन लाहौर में 2-3 मैचों में बड़ी मायूसी हुई. अभी फ्राइडे वाला मैच उसमें क्राउड नज़र नहीं आया. यकम मई को डबल हेडर था, आपको एक टिकट में 2 मैच देखने को मिल रहे हैं, 4 टीमें देखने को मिल रही हैं. वो यकम मई को ठीक है गर्मी थी लेकिन हॉलीडे थी, पब्लिक हॉलीडे थी, नेशनल हॉलीडे थी, उस दिन आना चाहिए था क्राउड. कुछ थोड़ा सा इस PSL के बाद PSL की पूरी कमेटी भी बैठे, पूरे फ्रेंचाइज बैठे हैं और ये गौर करें कि क्राउड क्यों नहीं आता. हमें क्राउड लाने के लिए कौन कौन से स्टेप्स लेने पड़ेंगे, किस तरह हमें उन्हें सहूलियात देनी पड़ेंगी. एक तो मेन स्टेप ये करना पड़ेगा कि आप बहुत से लोगों के पास क्रेडिट कार्ड नहीं होता, वो ऑनलाइन जाके टिकट नहीं खरीद सकते. विंडो होनी चाहिए आपको मैच डे पर बूथ लगाने पड़ेंगे जहां पर आपको कम से कम 30 to 40% टिकट वहां पे अवेलेबल हो. बहुत से लोगों का मूड भी देर से बनता है कि बैठे बैठे एकदम से प्रोग्राम बना और मैच देखने के लिए तैयार हो गए. इसमें आपने देखा होगा इंग्लैंड में ऐसे ही है, ऐसा होता है. वहाँ पे बूथ बने हुए हैं, वहाँ पे इजीली आप टिकट बाय करके. मुझे ये प्रॉब्लम समझ में नहीं आती कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कितने लोगों का ऐसे होता है. मुझे आज लगता है कि मैं बिजी हूँ, मैं नहीं जा सकता मैच देखने, मेरा कोई प्लान कैंसिल हो गया, मैं मैच देखने जाना चाहता हूँ, मैं उस वक्त कहाँ से टिकट लूँ. नजीब ये एक चीज़ नोट करें, गर्मी है, लोगों को इतना पैदल चलना एक्सेप्टेबल ही नहीं है. तो इसलिए थोड़ी आसानी रखनी चाहिए कि करीब जाके स्टेडियम में पार्किंग कोई ऐसा बनाएं कि लोग उतरें सीधा स्टेडियम में चले जाए जैसे दुनिया में है. और दूसरी बात ये है, खुदाया PCB को समझ आना चाहिए, इस बोर्ड को समझ आना चाहिए कि यहाँ से अंदाज़ा लगा लें इंटरनेशनल क्रिकेट की वजह से हमारे इस ब्रांड को कितना डेंट पहुंचा गया है. तो प्लीज़ उस तरफ भी ध्यान दें, उस तरफ बेहतर होगा तो इस तरफ चीज़ें सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी जिनकी टीमें अच्छी हैं अपनी. जी बासित भाई, बूथ का बता रहे थे, मतलब ब्लैक में टिकट बिकना शुरू हो जाएंगे. क्राउड तो आ जाए बस किसी तरह, यहाँ खाली सीटों में ब्लैक में कौन खरीदेगा. आज हाउसफुल होगा इंशाल्लाह. 25% टिकट
اسکول اور کالجوں کے لیے مختص کر دیں کہ وہ بچے اور بچیاں آئیں گے, ان میں کم از کم ایک انسپریشن ہوگی کرکٹ کھیلنے کی. کچھ کرکٹ کے کلبس کو دے دیں, بچے جب کرکٹ کھیلتے ہیں وہ اپنے رول ماڈلس کو, اپنے ہیروز کو دیکھیں گے گراؤنڈ میں, ان کلب کو آپ 100 ٹکٹ دے دیں, آپ کا ایک تو کراؤڈ بھی بھر جائے گا اور ان بچوں کی ان کو انسپریشن ہو جائے گی. بھائی پہلے ان پی سی بی کو بولیں, پہلے اپنے پلیئرز جو ہیں ایکس پلیئرز ہیں ان کی طرف بھی دھیان دے دیں. جس شہر میں میچ ہو ان کو بھجوائیں 10 ٹکٹیں, ان کو رسپیکٹ دیں. اپنے رشتہ داروں کو, اپنے جاننے والوں کو جو بھجواتے ہیں اس طرف دھیان ذرا ہٹا لیں. رسپیکٹ دینی. صحیح بات ہے, صحیح بات. انڈر 14 جو ہو نا بچے, ان کا فری میں کر دیں. جو دوسری جگہوں پر ہے نا, چاہے وہ ٹیسٹ میچ ہو, چاہے ون ڈے ہو, چاہے T20 ہو, انڈر 14 کے بچوں کو آپ فری کر دیں. یہ بنگلہ دیش فری میں سیریز جائیں میں گے کرتے نا, ہیں. جب فری میں جائیں گے نا بچے, اس میں کیا ہے, اسکول ہے, مجھے چھٹیاں بھی ہوئے بتائیں ہیں. آپ کے بچے جب آپ کو بولیں گے تو آپ کو ساتھ جانا پڑے گا نا, آپ کو تو ٹکٹ لینا پڑے گا, ان کا فری ہوگا. یہ سوچ لانی چاہیے. ہم بول نہیں سکتے, کام مارکیٹنگ کا نا, کوئی اچھا مشورہ دیں تو پھر ہے نا. مسئلہ یہ ہے پروگرام تو دیکھتے ہیں کامی یہ لوگ ہمارے, ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, پروگرام دوسرے دیکھتے ہیں لگتا ہے. اتنے سالوں سے یہ پرابلم چل رہی ہے اور کتنے مشورے, کتنے لوگ, شاید بھائی ہم تو تھک گئے. ایک تو آپ کو ٹیوزڈے وینسڈے کو, جیسے یہ ختم ہو ٹیوزڈے وینسڈے کو آپ ایک 6 فرینچائز کو بلائیں, ان سے پوچھیں, احاطہ کریں کہ کہاں غلطیاں ہوئیں, کہاں پہ امپروومنٹ کی گنجائش ہے, یہ کریں. اور پھر ہر 3 مہینے پر ایک میٹنگ رکھیں PSL کی, جس میں آپ کو کچھ جدت بھی لانی پڑیں گی, بونس پوائنٹ لانا پڑیں گے, آپ کو انسینٹیو دینے پڑیں گے ٹیموں کو. اس کے ساتھ ساتھ آپ کریں گے تو آپ کی برانڈ اوپر جائے گی, ورنہ ایک جگہ اسٹیگنیشن آ گئی تو پھر خرابی آ گئی. آج کے بعد اگلے سال پہلے 2 ٹیمیں تو آج کون سی آ رہی ہیں. پہلے نجیب, پہلے وہ 2 ٹیمیں تو 100% آ گئی. پہلے مجھے یہ بتائیں, اب اگلی جو 11واں سیزن ہے کتنی دیر بعد ہے؟ ابھی تو بہت ٹائم ہے, بہت ٹائم آپ کو ہے. ونڈو تلاش یہ جو چیمپئنز ٹرافی میں ہم نے اسٹیڈیم کتنے دنوں میں تیار کروائے ہیں؟ 3 مہینے میں. گیو اور ٹیک 3 months. 6 month آپ ٹائم دے دیں. شیخ پورہ, سیالکوٹ, فیصل آباد, ملتان, چھوٹے اسٹیڈیم ہیں, ان کو تیار نہیں کر سکتے؟ یہ برانڈ بنانا ہے نا, کیا ان لوگوں کا حق نہیں ہے کہ وہاں پہ چھوٹے شہروں میں PSL ہو, انٹرنیشنل کرکٹ ہو؟ خدایا کراچی, لاہور, پنڈی سے باہر نکل جائیں. باقی لوگ حیدرآباد اتنا زبردست اسٹیڈیم ہے, اتنا بڑا اسٹیڈیم ہے, اس طرف دھیان نہیں دیتے کیونکہ کام کرنا پڑتا ہے, آفس سے نکلنا پڑتا ہے. ہم سارا کام وہ کرتے ہیں بڑا ایزیلی, ہماری آنکھوں کے سامنے, وہ محنت نہ کرنی پڑے, آفس سے باہر نہ نکلنا پڑے, آفس سے دیکھ کے ہم دیکھیں اچھا ہے, برا ہے, صحیح ہو رہا ہے کہ نہیں. اس طرف چیئرمین صاحب کو دھیان دیں, ان کی ٹیم کو دھیان دیں. آپ کی ڈومیسٹک کرکٹ بھی ادھر ہونی چاہیے. آپ کے PSL پشاور اسٹیڈیم, اگر جس دن وہ وہاں پہ میچ ہو گیا, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کوئی سیٹ خالی نظر نہیں آئے گی, اور پاکستان کا سب سے بیسٹ اسٹیڈیم ہوگا جو میں دیکھ کے آیا ہوں. کیا زبردست اسٹیڈیم, 3 انہوں نے پورشن بنائے ہیں, تو آپ دیکھیں کتنا زبردست ہے. اس طرف کرکٹ جائیں, دیکھیں یہ اسٹیڈیم ہے, دھیان دیں نا, بہت تو ضروری کیوں ہے. نہیں ضرورت ہے. باسط بھائی, اور فائنل تھاٹس آن دس, پھر آگے بڑھیں گے. گراؤنڈس میرے خیال ہے چینج کرنے چاہیے, کیونکہ آپ کے یہاں اسٹیڈیم اتنے بڑے بڑے ہیں, لوگ کم آتے ہیں, تو اس سے اچھا چھوٹی جگہ پہ جائیں جہاں پہ لوگ زیادہ ہیں. گجرانوالا قریب ہے لاہور سے, اور وہاں پہ فل ہاؤس ہوتا ہے. جیسے فیصل آباد ہے, سیالکوٹ ہے, ادھر جائیں. بالکل ٹھیک ہے. حیدرآباد آپ نے بولا, حیدرآباد کا اسٹیڈیم بنائیں یار, کیا ریکارڈ ہوا اس پہ یار. صحیح بات. جلال الدین صاحب نے پہلی ہیٹرک ون ڈے کی وہاں پہ کری ہے حیدرآباد میں. سر وہاں پہ ڈومیسٹک اگر آپ کرکٹ کو بند سندھ ہو میں گئی. کرکٹ امپروو کرنی ہے, سندھ میں نئے پلیئر لانے, تو آپ کو حیدرآباد کا اسٹیڈیم بنانا بھی پڑے گا, وہاں پہ میچز کرانے پڑیں گے. ابھی آپ نے فیصل آباد کو 2 میچ دے کے واپس لے لیے. 10 ٹھنڈی گاڑیاں خرید لیں, وین جو ہوتی ہیں جس میں سونے کا بھی انتظام ہو, اور PCB کے لوگ ان ٹھنڈی گاڑیوں میں جائیں, وہیں پہ گاڑیوں میں سوئیں, اور پھر گراؤنڈ کا جائیں. بس یہی مسئلہ ہے. اگر ٹھنڈ اتنی اچھی لگتی ہے تو پھر گلگت میں بنا لینا PCB آفس کا ہیڈ دیکھیں, یہ بڑا ضروری ہے پاکستان کی کرکٹ کے لیے. آپ سمجھ نہیں رہے. بالکل بہت آپ یہ آپ اپنی کرکٹ کو نیچے لے کے جا رہے ہیں. کرنا ہے وہ نہیں سمجھ رہے. نہیں, وہ کرنا, وہ ان کے سوچ بھی ہے, لیکن کام کرنا پڑے گا. مسئلہ یہ ہے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک. بریک سے واپس آئیں گے, اور واپس آتے ہوئے آپ کو دکھائیں گے دونوں ٹیموں کا روڈ ٹو فائنل, اور پھر اس پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. بالکل, تو یہ ہے پوزیشن دونوں ٹیموں کی روڈ ٹو فائنل. دونوں کی بڑی زبردست کارکردگی اب تک. کی پلیئر اگر میں آپ سے پوچھوں اس وقت باسط بھائی, ایک بالر ایک بیٹر دونوں ٹیموں کا بتائیے, آج کے میگا فائنل میں کون ہو سکتا ہے؟ عامر اور روسو. عامر اور روسو, اور وہاں سے فوجی اور شاہ, یعنی کہ فخرمان اور شاہین شاہ افریدی. کامران, سلمان مرزا, اور مجھے امید ہے کہ نعیم جیسے کھیل رہا ہے. فخر نے تو کئی مرتبہ کیا ہے نا, تو مجھے اچھا لگے گا کہ نعیم پرفارم کر کے نعیم پرفارم کرے. صحیح ہے. شاہد صاحب,
बहुत मुश्किल है ये सवाल। मोहम्मद आमिर ज़ाहिर है क्या दूसरी टीम मैं नहीं बता सकता। एक्सपीरियंस क्या प्लेयर। बासित भाई के साथ ज्यादा प्यार है आपका? हैं? क्या चीज? दूसरी टीम भी बताएं जल्दी नहीं, से। अब पूछे साइड से, मैं नहीं बता एक रहा। साथ बता दे पहले, जल्दी से बता। नहीं, मेरे ख्याल से फिल एलन फिल एलन और उस्मान तारिक, उस्मान तारिक, क्योंकि आमर ने भी किया हुआ कई मरतबा, तो इसलिए जो नए हैं उनमें तो चाह रहे हैं आप कोई लोकल नया में स्टार हाँ, बने, कोई नया बिल्कुल। शाइन करे। जी मोहम्मद आमिर और हसन नवाज अगर वो खेला, ओके। और अगर आसिफ आफरीदी खेला तो आसिफ आफरीदी और फ़खर। और अगर हाफिज अफरीदी नहीं खेला तो फिर देखें फिर क्या होगा, पान फिर वाला। सलमान मिर्ज़ा। फिर सलमान मिर्ज़ा। टॉप 5 बैटर्स और बॉलर्स भी आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे और उनमें भी देखते हैं कि इस मैच में कौन कौन शामिल है। तो टॉप बैटर इस वक्त हैं साहबजादा फरहान, लेकिन फखर जमान से उनके 21 रन का फर्क है। और फिर उसके बाद जेम्स विंस, डेविड वार्नर, ऑब्वियसली ये कराची किंग के हैं, बाहर हो चुके हैं, रिजवान बाहर हो चुके हैं। तो ये है पोजीशन बैटर्स की, तो जिसमें सिर्फ फखर जमान शामिल हैं और फखर टॉप बैटर बन सकते हैं। टॉप 5 बॉलर्स पर भी नजर डाल लेते हैं, जिसमें हसन अली टॉप पे हैं 17 विकेट्स के साथ। कराची किंग के अब्बास आफरीदी भी कराची किंग से ताल्लुक़ रखते हैं 17 विकेट के साथ। शाहीन के पास ये अपॉर्चुनिटी है कि वो टॉप विकेट टेकर बन सकते हैं। अबरार के पास ये अपॉर्चुनिटी है कि वो टॉप विकेट टेकर बन सकते हैं, 16 विकेटें उनकी। और फ़हीम अशरफ के पास भी ये अपॉर्चुनिटी है, और फ़हीम के कुछ रन्स भी हैं साथ में, साथ विकेटें भी हैं। तो बड़ी ज़बरदस्त, जब मैं तो कहता हूँ इस इवेंट में फ़हीम अशरफ 2.0 नज़र आए हैं हमें शायद साहब। बिल्कुल यही उसका पोटेंशियल है। अगर वो इसी पोटेंशियल को इंटरनेशनल क्रिकेट में भी ले जाए तो पाकिस्तान की टीम का बड़ा फ़ायदा हो। अभी तक जितनी भी क्रिकेट खेली है ज़्यादातर उसकी नॉन सीरियस क्रिकेट है। अगर वो अपने पोटेंशियल पे खेलेगा तो बहुत आगे जाएगा, बड़ा नाम कमाएगा। और इस PSL 10 में उसने बैटिंग बॉलिंग दोनों में मुतासिर किया। देखिए, नॉन सीरियस बात नहीं है, लेके कैसे चलाना है प्लेयर्स को, वो बड़ा मैटर करता है। आप देखें कि सरफराज की कप्तानी में यही परफॉर्म करता था, कैसे वो सरफराज काम लेता था। ये कैप्टन पे बड़ा रोल होता है कि वो प्लेयर्स को कैसे परफॉर्मेंस करवाता, क्या प्लान करता। एक मैच में नहीं हुआ तो बाहर निकाल दिया। जिस प्लेयर ने न्यूजीलैंड में का भी सही तरीका ही नहीं है, वो इसलिए टीम से बाहर हुआ, ऑन ऑफ रहा, फिर क्रिटिसिज्म भी बड़ा हुआ है। तो ये सारी चीजें बड़ी मैटर करती है आपके कोच और कप्तान। मेरा ख्याल है जो नॉन सीरियस शाहिद साहब कह रहे हैं वो टेस्ट क्रिकेट के हवाले से कह रहे हैं। टेस्ट क्रिकेट में ओवरऑल उसकी आप देखें, टेस्ट मैच खिला रहे हैं, 1 ओवर करवा के आप ओवर नहीं जितना करवा उसका रहे। टैलेंट था वो अपने टैलेंट पे नहीं हुआ। और एक कप्तान नहीं, 3-4 कप्तानों के अंडर में खेला है, 5, 6, 7, 8 कोचेस के अंडर में खेला है, पता नहीं कितने PCB चेयरमैन के अंडर खेला है। तो प्लेयर की अपनी भी एक जिम्मेदारी होती है। अक्सर ऐसा होता है कि कप्तान उसे प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पाता या कोच भी, लेकिन अपने प्लेयर की भी जिम्मेदारी होती है। उस प्लेयर ने जिम्मेदारी कम, मैं और उसको सॉफ्ट कर देता हूँ, उसने अपनी जिम्मेदारी कम दिखाई है अभी तक फ़हीम अशरफ। बिल्कुल ठीक है। बासित भाई, व्हाट्स योर टेक? कोच साहब माइक हैसन है ना, उन्हें इनकी इकॉनमी भेजें ज़रा कि अब्बास आफरीदी के लिए तो आपने बोल दिया इकॉनमी बहुत ज़्यादा है, तो फ़हीम अशरफ की इकॉनमी क्या कम है? सही कह रहे हैं। ये चीज़ देखने की है, जो चीज़ बोलनी थी मैंने। लेकिन अब्बास का तो अगर कंपटीशन नसीम से, तो नसीम का भी बहुत बुरा। देखिए, अब्बास और नसीम का सिलेक्शन मुझे तो समझ ही नहीं आया कमेटी ना। मुझे पता चला कोई और थी हाँ। जिसकी वजह से आ गया, तो वही रीज़न है, मसला ये है। और जहाँ तक आपने बात की है, ये आपने स्टैट्स दिखाए हैं, शाहीन के पास मौका है कि शाहीन के best, पास मौका है। आउट ज़्यादा से ज़्यादा करे। फ़खर के पास मौका है कि वो हाईएस्ट स्कोरर बने, और डिज़र्व भी करते हैं, परफॉर्मेंस दी है इन्होंने, और अच्छा फ़ायदा भी लाहौर कलंदर की टीम को हुआ। ठीक है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट्स पर भी नजर डालते हैं कि अब तक के जितने इवेंट्स हुए हैं उसमें कौन जो है वो सब पे बाजी ले गया। तो 2016 में रवि बोपारा कराची किंग के प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे। 2017 में समबडी वी ऑल नो कामरान अकमल प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे पेशावर ज़ल्मी के लिए। कराची से खेली थी ना कराची के खिलाफ ही खेल के बाकी टीमें नहीं थी। लेकिन हमें अब तकलीफ है ना उस चीज़ की। खैर, लेकिन 2000 हुआ इसका मतलब है। 2018 में लूक रॉन्ची, व्हाट अ ग्रेट ईयर इट वाज फॉर लूक रॉन्ची। फिर उसके बाद 2019 में शेन वॉटसन जब कोयटा ग्लैडिएटर्स चैंपियन बनी थी। 2020 में बाबर आजम जब कराची किंग चैंपियन बनी थी। 2021 में शोएब मकसूद, 2022 में मोहम्मद रिजवान, 2023 में एहसानुल्लाह जो कि अब कहीं खो गए हैं, और 2024 में शादाब खान। ये मैं बात कह दूं, शायद भाई ने जो कहा रिपीट नहीं हो सका, इनमें से कोई भी रिपीट नहीं कर सका इनमें से आप देखें ना। लेकिन बेस्ट बैट्समैन भी जरा लिस्ट वो दिखा दे, वो दिखा दे। हाँ जी, एक चीज़ वो मैं जरा देख उसमें रहा था, शायद मैं आगे आ जाऊं। उसमें बार-बार 2024 में शदाब हुआ है,
2024 में शादाब हुआ। हालांकि 24 आउट तो उसके थे अपना उसामा मीर के और 20 लेकिन शादाब की ऑलराउंड परफॉर्मेंस थी ना उसमें। बाबर आजम जब हुआ था तो बाबर आजम की क्या था? बेस्ट बैट्समैन था। बेस्ट बैट्समैन था ना, मतलब वो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बैट्समैन था। बहुत सारे इसमें ऐसे हैं जो खाली बैट्समैन के तो उस पे शायद आए भाई हैं। को ये भी बता दें, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के साथ बेस्ट बैट्समैन भी मैं हुआ था। सारा नई चीजें भी होती है ना, एक टूर्नामेंट में अब्बास आफरीदी के 23 आउट थे, लेकिन एहसानुल्लाह के 22 आउट थे और वो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट था। तो प्लेयर ऑफ द मैच, और ये तो बड़े अनोखे तरीके हैं ना हाँ जज जी, करने वो के। इम्पैक्ट भी उसमें एक मैच में होता हम होगा। बहस कर रहे थे कि अबरार को दे दिया एक विकेट पे, तो बहुत से ऐसे वाकया सामने आए। अभी Best अभी batsman तो आखिरी दिखाए मैच ना। में सलमान मिर्जा को दिया 3 विकेटों पे। हालांकि शाहीन की 3 विकेटें बेहतर हैं, लेकिन मैच बनाने वाला तो परेरा था। बिल्कुल परेरा तो को नहीं दिया है। जैसे मिच ओवन को नहीं दिया था, अब्दुल समद को दे दिया था। जी समझ भाई, खैर एनी हाउ, अब आ जाते हैं फाइनल थॉट्स गेम पे। योर प्रेडिक्शन एंड व्हाई? देखें, लाहौर बींगे लाहौरी, तो मैं लाहौर को फेवरेट बोलूंगा, नो डाउट। कोयटा बड़ी ज़बरदस्त, और उसी सूरत जब टॉस जीत जाएगी लाहौर, लेट्स सी कि कितना टोटल बना के देते हैं। उसके लिए भी लाहौर को बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी बॉलिंग में, क्योंकि बड़ी ज़बरदस्त कोयटा की टीम है। बासित भाई? मैं मुझसे मतलब अलहदा नहीं की जा रही, दोनों बहुत जबरदस्त टीम। एक पिक कर ले, 51 नहीं आ रही 49। नहीं आ रही 49 यार। इसलिए नहीं आ रही गजनी हो क्योंकि गया। मैंने दोनों स्पिनर के बॉलर्स का जो बोला ना, अब्रार और उसका क्यों उस्मान तारिक जबरदस्ती का, करते हैं आप? और शाहीन का नया बॉल। अब शाहीन के साथ जो सलमान आ गया है, अपना मिर्जा, सलमान ठीक मिर्जा, है जी, सलमान मिर्जा। वो जो नया बॉल कर रहा है बहुत अच्छा है, वरना जमान और हारिस आपको पता ही है। गॉट इट। शायद मुझे लग रहा है लाहौर। आपको लग रहा है लाहौर? अच्छा ठीक है, तो मेरे हिसाब से कोयटा। मैं वही कहूंगा कि 51 for 9। जो बात बारिश की फोरकास्ट की है ना, अगर बारिश है जैसा बता रहे हैं 70 to 80%, तो फिर टॉस जीत के कभी बैटिंग नहीं होती है। ठीक है, तो ये हमारा फाइनल रैप अप है, और अगर बारिश नहीं हुई तो ये हमारा फाइनल प्रोग्राम भी है। तो जाने से पहले अपने पैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। थैंक यू सो मच कि आपने बड़ा ज़बरदस्त ये Thank you. प्रोग्राम लेके चले हैं। पूरी टीम का जितने देख रहे हैं जो इस प्रोग्राम को हेड कर रहे हैं, आसिम भाई एक्सीलेंट। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो हमारी मच। तरफ से सबका बहुत बहुत शुक्रिया, जो हमारे सामने खड़े हुए हैं और जो पीछे पर्दे के पीछे, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपका स्पेशली जिस तरह आप हमें डांटते हैं। नहीं, जैसे आप छेड़ते हैं। तो फिलहाल हमारी शाहिद भाई की तरफ ट्रांसमिशन से शाहिद भाई हमारे साथी हैं, हमारे साथ ही रहेंगे। और फिलहाल इस ट्रांसमिशन से बस इतना ही। रात 11 बजे हर लम्हा पुरजोश में हम सब की आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिए, और इस उम्मीद के साथ कि फाइनल बहुत एक्साइटिंग हो, बड़ा धमाकेदार हो, और आप सब ने जो लाहौर में रहता है मैच देखने ज़रूर जाना है। दीजिए अपने मेज़बान नजीबुल हसनैन को इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।